عزیز طلبہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم جماعت ششم، مضمون جغرافیہ، سبق نمبر 5، درجہ حرارت، اس سبق کے حصے میں گرم ہوتے ہوئے پانی میں پلاسٹک کے 4-5 بٹن ڈال کر ان کی حرکت کس طرح کی ہوتی ہے اس کا مشاہدہ کریں گے۔ اس مشاہدہ کے ذریعے ہم حرارت کا بہاؤ اور عمودی روے کی وجہ سے درجہ حرارت میں کس طرح فرق پایا جاتا ہے اس متعلق معلومات حاصل کریں گے۔ آئیے دیکھتے ہیں۔ گرم ہونے پر پانی کے ذرات پھیلتے ہیں، تہہ کا پانی گرم ہو کر اوپر آتا ہے، اسی کے ساتھ پانی میں ڈالے گئے بٹن اوپر آتے ہیں اور پھر تہہ میں چلے جاتے ہیں۔ آپ نے غور کیا ہوگا کہ گرم پانی میں بٹن بار بار اوپر آتے ہیں اور بار بار تہہ میں چلے جاتے ہیں، مطلب ہے کہ جب پانی گرم ہوتا ہے تو اس کے اندر عمودی روے پیدا ہوتی ہے کہ جب پانی گرم ہوتا ہے تو اس کے اندر عمودی روے پیدا ہوتی ہے، جس طرح برتن کے گرم پانی میں یہ عمل ہوتا ہے اسی طرح فطرت کے دیگر عوامل، مثلا سمندر میں یہ عمل تھوڑا الگ ہوتا ہے۔ درجہ حرارت میں فرق کی وجہ سے سمندروں میں عمودی اور افقی بحری رویں تیار ہوتی ہے، افق سے متوازی یہ رویں درجہ حرارت میں فرق، پانی کی کثافت میں اختلاف اور ہواؤں کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے۔ یہ رویں خط استوا سے قطبین کے علاقے اور قطبین کے علاقے سے خط استوا کی طرف بہتی ہے۔ بحری رویں جب منطقہ باردہ سے منطقہ حارہ کی جانب بہتی ہے تو منطقہ حارہ کے ساحلی علاقوں کا درجہ حرارت کم ہو جاتا ہے، اس کے برعکس بحری رویں جب منطقہ حارہ سے منطقہ باردہ کی جانب بہتی ہے تو وہاں کے ساحلی علاقوں کا درجہ حرارت بڑھ جاتا ہے۔